یہ روان جو سام مولا جو سونو مدا خان ذاکر البین سید توکی رضا شاہ خالق اکبر کائنات جو پالن ہارا تھوڑو چے آواز نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بلند آواز نعرہ رسالت نعرہ حیدری حتمت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت تھوڑو ڈاڈیا حسینیت یزیدیت اہل بیت جو ہر دشمن تے لانا خصوصاً جناب سیدہ جے قاتلن دلانت جہیں جہیں سادات کے رنجائے ہوا سبنی دلانت سلوات اڑی اچھے جو ملائک آئے عرش کے خبر لگے دے علی وارا وڈے وہاں میں بیٹھان بلند آواز سا سلوات پڑھو ملائک کائنات کا التجا ہے سخی امام حسین علیہ السلام جے زخمی ہتھن جو صدقو جترا بھی ہتھ بلندن کے جو ہتھ خالی نہ ونے بانیان مجلس جو بھا سجا سے نباسی نو روز باسی صاحب نی سبائی صاحب جے رزق میں برکت عطا فرما انن جا مرحومین زوار حاجی گدا حسین بھائی صاحب ان جے اہلیا کے معصومین علیہ السلام جو سایہ نصیب فرما منجا مولا سائیں جن جا جترا بھی مرحومین دنیا تا ہلیا وے ان جے روحن کے امام حسین جے سایہ نصیب فرما تہاں سب آمین چے جو قبولیت واری جائے تھے بیٹھا ہو مجھے مولا علی وارا جتے رہن تھا انہن جی حفاظت عطا فرما مجھے مولا ہی گھر ہی بیڑھا ہی وسن ہی واہن وسن جتے امام جو ذکر تھے تو مجھے مولا بیمارن کے شفا کامل عطا فرما علی اکبر جا بابا ان بیمار دھی ہیں پٹر جو واسطو تھے اللہ کرے میں دعا میں جملو پڑھا تو جو اکھیوں وضو کرن بھائی بھاو آئیں بھین بیمار نہا بینی کے حالات بیمار کرے چھے ماں قربان ہو جائے ماں قربان ہو جائے زمار تنجھو اکیوں وصیب ہی ہونے ہو جائے علی وارو یہ صغرہ جے غم کے نہ روئے زہرہ جے غم کے نہ روئے باقی کیوں کھے روئے بھائی بھاو آئیں بھین وری تو پڑھا بھائی بھاو آئیں بھین بیمار نہا بینی کے حالات بیمار کرے چھے جو ہک چالیے گھر خالی جٹھا متھے جاوار اچھا تھی نانے جی قبر جو روز ڈیو بارندی ہی بوسو ڈائی چندی نانا مجھے عمر بڈس جا مجھے بچھوڑو بڈس او نانا اکبر کھا بعد مدینہ اوندہ نظر تو اچھے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر روئی پیا ہونا اکبر ہے سغرا جنالے تھے جب جوان ہو جے وہ ہے ضرور کرے اج تہاں جی نا مجلس میں بھی دعا گھران جوان اللہ کرے تہاں جی حتن تے تہاں جو بھینر مہندی ڈسن اللہ کرے تاں جو امڑیوں بھینر مہندی ڈسن نہ ڈٹھی آت ہک وچھڑی سوگرا جے کا چے پائی نانے جے قبر تے بوسو رہی چے پائی نانا ہانے تا ستیں بھی گزری ویا نہ اکبر آئے وا نہ اکبر جو پیغام آئے صدقے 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 کربلا بن جی ویا لہدے میں کئی دیر نہ لگیا بیو بیمار بدھایا مجھے تھکیا نہ ہو بیو انہ بیمار پٹر جو واسطو تھی جے کو زینب جڑی بوا ساں کدائیں ہونا پازار اشارو کافیہ کدائیں ہونا دربار ونی ونی باویان سالن میں ڈاڑی اچھی کرے چھے مدینہ جا مانو پنجے امام کا پچھن دا مولائیو بڑھڑو کیرا ہائے اتری گجان جو پاڑے وارو بدھی سگئی ہاں ہاں جنجے جگر میں قبر حسائن مولائیو بڑھڑو کیرا امام چیا گناہن جی معافی گھر منجو بابو سجاد مولا باویان سالن میں آقا جی ڈاڑی اچھی بڑھا بابا سائن امام چھے دو مولا باویان سالن میں تاں جی ڈاڑی کی اچھی تھی مسلی تا تنجو منجو نماز امام اتھے آ کربلا دے موہ نہ کرے شام دے موہ کرے چھے سکینہ جی سوالن ڈاڑی اچھی تھی صدقے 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 مولا تاں جو داہوں قبر امام تے پجا ہے اللہ اکبر مولا باویان سالن میں ڈاڑی اچھی انجا ہانے سلطان پڑھی ہوا نمہ میں سجا جو واقعوں آہا مولا باویان سالن میں ڈاڑی اچھی مسلی تا تنجو مجھو امام اتھے آہا مولا کو کہیں پچھو رہا خصوصاً میں نحال پچھو مولا رت کاتے ودھن دیئے وہ انجا جگر سنبھالی سکو تمہا جملو پڑھا امام چیا میں نال نہ پچھ مطا مری نہ ونے چی تو ماں جے ڈکے پاس سے جو واسطو تھی لسے ہاں مولا چی تو رت نمال ودھن دی جنہیں چین سالن جی بھین کڑن میں ہتھ وجہ روئی چیندی ماں تھک جی بھائیاں ماں لہدو بھائیاں
मैं चोटियों छुमे चंदो आस मुझे बुद्धन हाथ ही नबी है सदके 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 ओ नबी मार ओ इमाम जो वास्तो दी बीमारन के शिफाए कामला ता फरमा बे औलादन के औलाद नरी ना ता फरमा जतरा बे औलाद वेठान झोली दे वे हंत मा ओ न बीबी जो जुमलो पढा जेका सजी जिंदगी उसन ते बैठे हाय ता छाव में बैठा हो ना हेडो भाई साहब इंतजाम कयो त के मोमन के काई उस न लगे काई तकलीफ न थे तोणी जो सियारे जी सजा मिंबर जो कसम चौथो इमाम तो फरमाए जदे उस तेज थे आ ना भाई साहब न को वडो मुंड जुमलो ना है मुजे अम्मा रो बाप सिज स गालियो कंदी ही रोई चंदी अज एडी गर्मी उछल जेका दही जे दी हुसैन जे लाश जे मथ सदके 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 कुर्बान वजा जवार मुझे मजलिस थी वही हा हा मां लख दफा पढ़ा फकीर लख दफा पढ़ा इमाम चदो जने उस तेज थे आ ना मुझे अम्मा रुबाब सूरज सा गालियो कंदी चवंदी आ जो एडी गर्मी उछल जगह नहीं जदी हुसैन जे लाश जे मत मां जहरा जी कनीजा हो जहरा जो पुत्र उन बीबी जो वास्तो थी जका यार ही जदी झोली छंडे उ थी मुजा मौला औलाद नरी ना ता फरमा ए जके दाहू करे माथम कर रोन था इनन जो रोन कब्र जनाब सैयदा ते पुजा नेक अमलन जी तौफीक ता फरमा जिते जिते अली वारा रहन था जिता जिता परे खा आया हन मौला इनन जे घर जी बच्चन जी हिफाजत ता फरमा सैयद शहजाद नकवी को अली अकबर दे सदके उंदे भरा दे सदके सेहत कामला ता देवी मेने मौला पंजन बारन छोरन मासूमन दे सदके अबासी साहिबान दे खानदान के कयामत तई आबाद शाद फरमा साईं जे तकलीफों जे के बिया हन वो दूर फरमा रिज़्क जे बरकत ता फरमा ही घर रही वेड़ा वसन जिते मालिकन जो जिक्र थे तो मुंजी पढ़ाई मुखा बा सब बुजुर्ग जाकरन जी पढ़ाई इमाम जी बारगाह में कबूल फरमा तमाम आदादारन जी दुआ जे सदके में मोह इमाम जी बारगाह में कबूल फरमा सब का वड़ी दुआ इमाम ज़मान अलैहि सलाम जी ज़हूर में ताजील फरमा अखियों पूंजे बुलंदा वासा सलवात पढ़ो आका जी ज़ात बाबा से फकीर नवाज अली जतो के मुंजा मौला जे के दिली हाजत सु कबूल फरमा साईं जे दुआओं जे कबूलियत वास्ते उची सलवात पढ़ो न जेड़ो वड़ो मजमुआड़ी सलवात ना है उची सलवात पढ़ो साईं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम बिस्मिल्लाह सलवात अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल्लाहु कबदल المتقين وجنات للمؤمنين گرجی صلوات الصلاة والسلام مولا اشرف الانبیاء نبيين وما ارسلناك الا رحمه للعالمين بلند صلوات الصلاه والسلام ही
علم الاولين اين والاخرين پاک دی ذات سونی صلوات والذي اوذين تا شبار فاتح للعهد والبدر والهنائن والخبر قاود للمرحب والانتر امام المتقين مولا امير المؤمنين علي ابن ابي طالب عليه السلام بلند الصلوات اجازت ہے دامن وقت میں گنجائش نہ ہے لیکن فضائل عبادت جب بے صف فضیلت اہل بیت مصیبت اہل بیت جدو تمہیں یہ ادراک ہی نہیں ہے کہ عدل کیا ہے اصول کیا ہے آہا جناب سیدہ جی مہینے کے فاطمیہ جی ڈین کے ملہن آیا جدو تمہیں یہ ادراک ہی نہیں ہے کہ عدل کیا ہے اصول کیا ہے تمہیں تو اب تک پڑی رہی ہے حصول کیا ہے وصول کیا ہے ارے نبی کو خود سا سمجھنے والو تمہیں شعور رسول کیا ہے تمہارے ہاں عصمتیں نہیں ہیں تمہیں خبر کیا بطول کیا ہے نہ نہیں نہ حتمت نعرہ ہائے دری خبر دلگے نہ لیو آرہ بیٹھا تمہارے ہاں عصمتیں نہیں ہیں تمہیں خبر کیا بطول کیا ہے پڑھا سائیں بطول کی عظمتوں کا عارف تو بس شاہ مشرقین ہوگا بطول کچھ کچھ سمجھ میں آئے گی جس کی دل میں حسین ہاتھ روئے تاہاں مجھے سوزی امڑے یساں سامبے بطولوا نہ ہے جنکہ توں چویں جنکہ اللہ چویں ہاں ہاں اوہا بطول جنکہ اللہ چویں اوہا بطور تمہیں یہ ادراک ہی نہیں ہے کہ عدل کیا ہے اصول کیا ہے تو وٹنا عدل آنا اصول آہا تمہیں تو اب تک پڑی رہی ہے حصول کیا ہے وصول کیا ہے نبی کو خود سا سمجھنے والو تو تو سمجھو تو محمد اساں جڑو نبی ہنت نبی جو سائیو نہ بنایو تو متا کہیں پیارے صحابی جو بھی قدم مجھے رسول جے سائے تے نیچے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر تمہیں یہ ادراک ہی نہیں ہے کہ عدل کیا ہے اصول کیا ہے تمہیں تو اب تک پڑی رہی ہے حصول کیا ہے وصول کیا ہے نبی کو خود سا سمجھنے والو تمہیں شعور رسول کیا ہے تمہارے ہاں عصمتیں نہیں ہیں تمہیں خبر کیا بطول کیا ہاں ہاں یہ جو موجز ہوا نا یہ عزاداری امام حسین علیہ السلام مگر فرمائشو الہی تھیون پر ہانے وہ ڈائم نہ ہے جو میں اترو کسی تو پڑی سگا مسائے پڑی سگا الہی فرمائشو تھیون خصوصاً بانے جے طرفہ پر ہانے دامن وقت میں گنجائش نہ ہے مجھے محترم سے بیٹھان اجازت سجے بجملا امام حسین جے فضیلت جا ربائی جے شکل میں دامن وقت میں گنجائش جنا ہے جدو نہ ہو حسین تو سوچو کہ کیا کیا نہیں بچتا جے کہ سجو جی چون تھا نماز آسان جی کلم تا ہیڈے نہ رسو تا مونے رسو سمجھو تا بین الحرمین میں بیٹھا جدو نہ ہو حسین حسین آہے تو محمد مصطفیٰ جو دین آہے حسین آہے اللہ اندہ حلو تمہا جملہ پڑھا قرآن زندہ و سلامت آہے حسین آہے تو کعبو زندہ آہے حسین آہے تو محمد جی شریعت آہے جدو نہ ہو حسین
تو سوچو کہ کیا کیا نہیں بچتا، نماز، دین، شریعت، کچھ نہیں بچتا ہے لا الہ کی حقیقت کا، نام ہی شبیر، حسین لا نہیں پڑھتا تو اللہ نہیں بچتا۔ صدقے حتمت ہے نعرہ حیدری، حسین لا نہیں پڑھتے تو اللہ نہیں بچتا، حسین لا نہیں پڑھتے تو اللہ نہیں بچتا۔ اسیں پڑھا چار سٹوں، میں چار سٹوں پڑھا پو یو نارو ہن جو لبے گیا حسین وارو، چدو ہے بندگی کے دیس میں سب سے بڑا حسین، ابائی صاحب ہے بندگی کے دیس میں سب سے بڑا حسین، کرتا رہا اس کے لیے کیا سے کیا حسین، کرتا رہا اس کے لیے کیا سے کیا حسین، لبائک لوگ کہتے ہیں پروردگار کو پروردگار کہتا ہے لبائک یا حسین، ڈاڑھیا لبائک یا حسین، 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 ایہا ماں قربان، ماں قربان، ماں قربان۔ حسین آہے تو محمد جو دین باقی آہے، جو تو بطور جو پٹ رہا روانو نکھے آیا ہو، جہاں جہاں جنادے تھے وقت جہاں ٹرنے مامن پگوں لاہے رہا ہے، آئیں وہ اکھ آئی نہ ہے جگہ آئیا مجلس میں جہاں بطول کے نرنی باقی کہیں کھے رہاں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو کہ دسیاں کربلا جو ابتدا تھی کا تھا ہے، ماں صد کے ونیا ہتھن کے پیاروں نہ کہ جہاں جہاں ماتمیاں ہیں، ہاں جہاں ہتھن کے پیاروں کئی آہیں عزادار آئے ہوا ہوں، جہاں جہاں جنازے تھے ماں پہریوں جملوں پڑھے ہوا، جہاں جہاں جنازے تھے وقت جہاں ٹرے امام پگو لاہے رونا، حسین حسن کے بے پرچائے، حسن بابے کے بے پرچائے، علی پٹرن کے گل لائے چھے بے مجھے زینب کے گیر پر چھے، صدقہ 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 چاچا لکھ دوا پڑا بزرگ جو آئے ہو، بزرگ جو آئے ہو قسم بخدا، انیا چون تھا بھائی صاحب تا شیعہ روان تھا، ماں تا جوان شیعہ انہ درد میں مری ونیان، آہا کو کلاک بھی تھی ہائے کرے مکہ جواب نجو، کوئی بکلاک بیٹھی انہ نبی جے اگیاں جے بابو نبی اس اگیاں چے، ہاں زہرہ اگیاں چے محمد اتھی بھی ہے، سگے پی جے شہر میں، سگے پی جے دربار میں پورا چار کلاک بیٹھی، کہیں نچائے ہوا تو زہرہ تھک جی بھائیاں، حسنین جی ماں تھک جی بھائیاں، ہائے کندے تو سائن تنجھے قبول کندی دعا، آہا زہرہ تھک جی بھائیاں، چوتھی ٹرین کرسی اتا چین کلا کن کا بو زمار ملنگ، ایک بدبخت ہوتی ہوا چھتو بطول کی آئی ہاں، بی بی جدی بابا جو حق وٹھن آئی ہاں چھتو کیڑو حق، بی بی جدی باغ فدق، اللہ اکبر، چھتو گواہ دے ماں پڑھ دستو کہ ماں تم تنجھو حق، آہ گواہ دے بی بی جدی مجھو علی گواہ، مجھو حسن گواہ، مجھو حسین گواہ، مجھو فضا گواہ، مجھو ام ایمن گواہ، مجھو سلمان گواہ، مجھو بلال گواہ، ممبر جو قسم آئے کمینوں نسی چھتو علی تنجھو شوہرہ، حسنین تنجھا پٹرہن، فضا تنجھ کنیزہ، کائی لکھل شیدے کھار، لکھل جو نالو آئے اشارو ماں کنو ماتم لڑکانی آرہ تہاں تے واجبا، انہ چادر ماں زینب جی ماں جا کمبدہ ہتھ باہر آیا، جہیں چادر کے نبی بھی وضو خسوا ہتھ نلائی دہا، بابی جی لکھل سند آگیا رکھیں، ہن پرزہ ایڈا کیا جو زہرہ بھی میڈیا، فضا بھی میڈیا، صدقے صدقے صدقے، ہائے کرتا حسین راضی تھیں دوئی، اللہ اکبر، بابے جی قبر نے مو کرے چاہ دی، سبت علی مسائبان لو انہا سبت علی ایام سرن الیام، او بابا آج کا پو ما زہرہ غریب تھی، یا زہرہ یا زہرہ، ماتمی جو آئے جگر سنبھال جا سائن جسد کے، ہاں ہاں بس وائے ماں ڈالی جلدی کہیا، اللہ اکبر، موٹی نہ سائن ابائی صاحب، موٹی نہ دربار ماں سگی مسنت جو ویٹھی انا لہو امار صاحب مسنت جو ویٹھی زینب جیڑی، زینب جیڑی دھی
اللہ اکبر جگہ چھی داڑی وارا بیٹھا ہو جگہ دھین جا پیر بیٹھا ہو سید تھی زوار تو جمع اوے ہے ضرور کر اللہ اکبر کائنات میں ایڑی دھیے دیکھا جن جا وار اڑن سالن میں اچھا تھیا اللہ اکبر ہائے آہا زینب جڑی دھیے مونڈے تے ہتھ رکھی چے تھی او مدینے جی ضعیفہ یہ مجھے اما زہرا جے وہن دی جا بی بی گل لائے چے تھی زینب حلیا سنیان مائی تھا تونجی ما زہرا پڑھا بابا سائیں اما تجھے سر جی ہی حالت بیوی سر گل لائے زینب کے چہتی زینب جیڑو دربار جو رنگ دسی آئیاں نہ تجھے چادر تھی بچے نہ مجھے حسین تو بچے صدقے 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 ماتم ماتم جی تیاری اللہ اکبر بدھن آئیں دا ہو نا نہ تو پڑھا کلا کنجو مضمون ہو بدھن آئیں دا ہو نا یہ تسبیح جو سب نمازی بیٹھا ہو اشارو کہیں اشارو کافی ہے ہاں چڑھو ہے ضرور کجو اللہ اکبر ان تسبیح جو مومنوں کو وزن سجادہ بھائی صاحب مقتل میں نکھو والے جملوں نہ ہیں نوے دی ہاں یا باہتر نی زینب جی ماں سجے ہتھ سے تسبیح نہ پڑھ یا حسین یا زہرا یا زہرا یا مصلی تے گال یاد ایندی اللہ اکبر پنج جماعت انسانی میہڑ میں تھیندی ہر سال پڑھدا ہوں سائیں ذوالفقار شاہ وٹ پڑھی خدا دی قسم ہے ایک مانو اتھی بیٹھو جے بس سیدہ دا لکھا ہے نا چھڑو بی بی سجے ہتھ سے تسبیح نہ بی بی نماز جو قنوت میں ہکت فضا کے جھلے دے یار تجھی مرضی آ فضا کے جھلے دے مجھے نماز جو گالیوں مجھے حسین سا نک جا متا مجھا پٹر مری صدقہ صدقہ قربان یا زہرا یا زہرا یا زہرا ملنگ سائیں بدندو اچ جا یا زہرا آخری رات آخری رات اللہ کرے ماں بس وصیت پڑھی سگا شہادت پوری نہ پڑھی سکدا نہ تو بدھی سکدے آخری رات مجھے سائن جی علی جڑو آقا گڈ بیٹھو تھس چدی یا علی ید اللہ وارا ہتھ دئی ہائے ید اللہ وارا ہتھ دئی تھوڑو تکیے تھا مجھے سر متھے کر یا علی ماں بدھو آ یا علی ماں بدھو آ مدینے وارا تہاں جو سلام نہ تھا یا علی ماں بدھو مدینے وارا تاں جو سلام نہ تھا کن علی جی پگل ہی ویا چے دو زینب جی ماں جے ایتری گال ہو جے ہاں تو سا نہ کیا ہا جے جو ماں سلام تو کیا وہ جواب نہ تھا ہائے ہائے علی جی مظلومی نسی آئے اللہ اکبر صدقہ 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 ماتم کا دعا اللہ اکبر آخری رات علی جو اچھگار انہی رنو آجے تو زینب جی ماں زینب جی ماں زینب جی ماں جی تجھے باب مونجی امانت مکھے دنی ہی مائیں واپس نہ تھو کیا مجھے دکھن جگا لیوں باب سنکر فضا کے صد کرے جدی فضا بھین مجھے حسن حسین کے صدیا حسن حسین آیا یہ مجھے بزرگ پڑھن دا ہنہی حق حقات سان بی بی اہی امامہ سجایا حسن حسین کے جائے اشارہ سمجھوا ہوا ہے حسن حسین کے بھاکر پائے بوسا رہی جدی نانے جی کبر تے ونیو مجھے صحت لائے دعا کرو ایڈی کبر پرے تا نہیں حسن حسین آیا بنی شہزادہ نہیں ہے امام اللہ تھا حسن سجے پاسے دا ذاکرہ جو کم منظر پیش کرے حسین کھبے پاسے دا حسن ہتھرہ کی چاہے نانا اما ڈاڑی بیمارا دعا گھرن آیا انیا کبر ماں آواز نہ آئے حسین پیران دیا نا سر رکھو چاہے دو نانا ہے امیرہ ماں اوہ غریب آنجے جلاشت گھوڑا بھجدا او نانا گالہائیں نہ گالہائیں اما ڈاڑی بیمارا صدقہ صدقہ یا حسین یا حسین یا زہرہ یا زہرہ یا زہرہ کندوا یا زہرہ کندوا ہانے علی سا گال ہی شروع کہیں یا حسین او جانا نبودی سکتا قسم با خدا چیدو نانا ہے امیرہ نانا بھاو امیرہ ماں وہ غریب آجے نلاشت گھوڑا بھجے سمجھ بین الحرمین میں بیٹھو جانا بی بی اکھے پرسو امام حسین کے جانا ہے چیدو یا علی یا علی اج مجھے تجھے گھر میں آخری رات یا علی مجھے چند وصیتوں یاد رکھ جا پیری وصیت کرے چیتھی یا علی مجھے جنازوں ادھرات جو کھن جا یہ ماتم وصیت میں تھا ہی تسینوں پیاروں نکے جا
بے وصیت کرے چے تھے آلے آئے آئے مجھے قبر جو نشان ڈرائے چھن جا چوتھی وصیت کرے جے تھے آلے آئے جن مجھے حق کھا دھو آئے مجھے جنازے میں نہ چان آئے آئے کرنا پنجی وصیت کرے چے تھے آلے آئے مجھے قبر تے پہروں دی جا او جن مجھے حق کھا دھو یا حسین یا حسین یہ ہتھ پیارا کھے یا غازی جو مرید ہاں تو سنگن مکھانی بن جا اٹھی وصیت کرے چھے تھی یا علی علامہ صدر دین قزوینی جملو لکھیو آ چھے تھی یا علی کیڑی بھی غریب ماں ہو جے کیڑی بھی امیر ماں ہو جے اللہ جدے ان کے پٹر دی دعا وہ سوچی دیا کدے گانا بدھن دی ماس او کدے سہرا پائی دو او یا علی ماں قبر میں رو دم او یا علی ماں بابے وٹ رو دم او یا علی ماں اللہ وٹ رو دم او یا علی نما حسین جا گانا او یا علی نما حسن جا سہرا یا حسین یا زہرا یا زہرا جی اج بہ تا پیارا کہ حسین جو ماتمیا پڑھا بابا آخری وصیت جے دی علی ہر جمعرات او مجھے پٹن کے او مجھے دھیون کے مجھے قبر تے وٹھی اچ جا یا علی زینب جی مرضی جادو وے حسن جی مرضی جادو وے کلثوم جی مرضی جادو وے مجھے حسین کے سجے پاسے دا وہار جا ہتھ رکھی چوان دو اما او مجھے پاسے جا دردا او وسری ویندا امام زمانہ وڑا قبول کرے امام زمانہ واتم قبول کرے یہ جھولی آباد کندی سائن آہا جوانی جوانی مانے دے مولا سا نہ برداشت کرے سکتا ہو یکہ اتھی بھی ماتم تھا کہ برداشت نہ کرے سکتا ہو غسل ملیو آبازی صاحب کفن ملیو آ یہ ماتا امک موٹایو تھا ہی تا جگر سنبھال جا جناد و بی بی جو تیار تھے ہو آ علی جو ڈٹھو آ نہ زینب آ نہ حسین مولا جدو فضا مجھے بنی دھی اگے سنے آ او ماں جو مہن سے فضا ماتم کھے ہو آ جدی یا علی نمد فازائے نبائی آ جے بھائی بابا بیٹھو آ او بارگیاں کھولیا ماتم کرے چھو آ او جے کا ماں جے جنازے تھے بابے جے سامون تھی اچھے اللہ جانے نوکلا شرابی عجیب آدھار پتھر ہنی چون بھیا او جے گاوے ہی تھی حلے یا باغی عجیب عجیب ہے حسین سترہ قدم پرے بیٹھو آجے موٹائے تھے جگر سنبھال جا چیتوں حسین حلیا ماں اسا ملے چیتی باغ چیتو بابا اما سنی دیتا ملن دو ماں مولا جو قسم جو کو ہتھ نویدی ہے نکھ جو آنے ماتھا مارو جملو کفن جا بند ٹوٹا بی بی جا زخمی ہتھ باہر آیا جے دی حالیا کربلا جنباب او حالیا او مجا مسافر بچڑا او حالیا مجا پیاسا